مہربان صاحب تیری اکھی اچ مینو رب دستا ہے تینو سجن بڑھیں گا وتا تیرے ہوٹھے نوں اکھاں وانگو ویلا دا بیتا وتا تیرے ناں دی ویل شرافت مار کے ساری پر حکیتا وتا میں اتنا ہی کہوں گا دنیا تے تیرا سجن سدیتا وتا مہربان صاحب بہت مہربانی جی شاباش جی آجا آجا آہا شیخ باز تے تالیاں آ شیخ باز زندہ باد کیا بات ہے مرحوم الطاف دی یاداں ٹھیک ہے لادی پیرا نٹڑا نہیں تھا آجا شاباش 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 جتنے میں کمنٹ سینا کھڑو کیا بات ہے کیا بات ہے ہاں جی ہاں جی ہاں جی ترق سے گیم آجا جی آجا جی کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے زندہ باد پھر آؤ جی کیا بات ہے پھر آؤ جی تیرے خوف کلو تے تیرے خوف کلو تے یہ بات ہو جی زندہ باد مار دی میرے نال نہ نہیں یہ خان مہاراج چہ مہربانی فرماؤ جی سر یہ گل سر سے رابطہ کرو جی کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے بسم اللہ جی کیا بات ہے تالیاں ہاں جی شاباش بسم اللہ جی بسم اللہ ہائے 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 جی فہمے جی بال آؤ کیا بات ہے کیا بات ہے نازی خان تالیاں نارا حیدری شاباش شاباش زندہ باد نئی صاحب حسن والا ضلع بکھر جی یہ ہے کوبا بھائی جی میں سات مہینے ملیشیا ری ہے رنگ وات کال ہے خیر ہے کوبا بھائی بسم اللہ جی اوے لگ گئی آو کشمیر میں تھوڑا خالی تیرے خوف کی اور شاباش شاباش خان رضا خان بسم اللہ جی زندہ باد طبیعت خوش ہے طرح مہمان کھلاڑی زوردار تالیاں